बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन सामीईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम आपको अपने चैनल इस्लामिक स्टोरीज़ में खुशामदीद कहते हैं। इस चैनल से आपकी खिदमत में इस्लामी तारीख़ी दिलचस्प और नसीहत आमूज़ वाक़यात पेश किए जाएंगे, जिनसे आप ख़ुद भी मुस्तफ़ीद होंगे और आपके बच्चे भी फ़ायदा उठाएंगे। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी हर वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आइए अब आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। नाज़रीन किराम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा अपने सहाबा किराम के दरमियान तशरीफ़ फरमा थे कि आपने एक दिलचस्प और हैरत अंगेज़ वाक़या अपनी ज़बान हक़ तर्जुमान से अपने जानिसार साथियों को सुनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अक़दस से बयान किया हुआ यह किस्सा कायनात का सबसे बड़ा सच है, क्योंकि आप जो कुछ बताते हैं वो अल्लाह ताला ने आपको वही के ज़रिए बताया होता है। सहीहुल बुखारी में यह वाक़या तफसील से मज़कूर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहले के ज़माने का ज़िक्र है कि बनो इसराइल का एक शख्स अपने शहर से सफ़र करके किसी दूसरे शहर में पहुंचा। वहाँ वो अपने एक हम मज़हब शख्स से मिला। उस शख्स के बारे में मशहूर था कि वो अल्लाह से अजर लेने के लिए लोगों को कर्ज़ देता था, लेकिन वो कर्ज़ देते वक्त 2 गवाह और एक ज़ामिन तलब किया करता था। मुसाफिर ने उस शख्स से कहा, मेरे भाई, मैं यहाँ से दूर एक दूसरे शहर में रहता हूँ। मैंने आपकी अच्छी शोहरत सुनी है। मुझे 1000 दीनार की सख्त ज़रूरत है। अगर आप मुझे ये रकम बतौर कर्ज़ हसना दे दें तो मैं आपको फ़लाँ तारीख़ तक लौटा दूँगा। उसने कहा, रकम तो मैं आपको दे दूँगा, लेकिन इसके लिए 2 गवाहों की ज़रूरत होगी। उसने कहा, मेरी तरफ़ से अल्लाह की गवाही काफ़ी है। कर्ज़ देने वाले ने कहा, अच्छा कोई ज़ामिन ले आओ जो तुम्हारी तरफ़ से रकम की वापसी की ज़मानत फ़राहम कर दे। कर्ज़ मांगने वाले ने कहा, मेरा तो यहाँ कोई वाकिफ़ नहीं, मेरी तरफ़ से अल्लाह की ज़मानत काफ़ी है। यानी मैं अपने और आपके दरमियान अल्लाह ताला को ज़ामिन बनाता हूँ कि उसके खौफ की वजह से मैं वक्त मुकर्रर पर आपकी रकम वापस कर दूँगा। उसने जब उस मुसाफिर के चेहरे मोहरे पर नज़र डाली तो समझ गया कि ये बंदा अमानतदार और सच्चा मालूम होता है। उसने कहा, ठीक है, मुझे अल्लाह की गवाही और अल्लाह की ज़मानत मंजूर है। ये कहकर उसने 1000 दीनार उस अजनबी शख्स को दे दिए। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि 1000 दीनार कितनी रकम होती है? 1 दीनार में 4.25 ग्राम सोना होता है और 1000 दीनार 4.25 किलोग्राम सोना बनता है, जिसकी मालियत आज के हिसाब में करीबन 5 करोड़ रुपए बनती है। इतनी बड़ी रकम उस शख्स ने बग़ैर किसी गवाह और बग़ैर किसी ज़ामिन के उस मुसाफिर के हवाले कर दी और कहा, मुझे अल्लाह की गवाही और अल्लाह की ज़मानत पर इत्मीनान है और तुम्हारी बात पर यकीन है कि तुम वक्त मुकर्रर पर यह रकम वापस कर दोगे। नाज़रीन किराम, इस्लामी मुआशरा एक फ़लाही और पुरएतमाद मुआशरा होता है। उसमें कर्ज़ देने वाला ये नहीं देखता कि मुझे उसके नतीजे में क्या माली फ़ायदा हासिल होगा, बल्कि उसके पेश नज़र पहली तरजीह इस बात को हासिल होती है कि मेरे इस ज़रूरतमंद भाई की ज़रूरत पूरी हो जाए और वो मुश्किल हालात से निकल जाए। इस्लामी माशरे में कर्ज़ लेने वाला भी इस नीयत से कर्ज़ नहीं लेता कि एक बार ये रकम मुझे दे दे, बाद में मेरी मर्ज़ी होगी तो मैं वापस करूँगा, ना जी चाहा तो रकम दबा लूँगा, बल्कि उसकी भी ये पुख्ता नीयत होती है कि जो ही अल्लाह ताला उसके लिए आसानी पैदा करेगा वो वादे के मुताबिक अदायगी कर देगा। आजकल न कर्ज़ देने वाले की नीयत साफ़ होती है, न कर्ज़ लेने वाले का इरादा नेक होता है। मुसाफिर के शहर तक जाने का सिर्फ़ एक दरियाई रास्ता था और लोग कश्ती वगैरह के ज़रिए मतलूबा मुसाफत तय करते थे। ये मुसाफिर कश्ती पर सवार होकर अपने घर पहुंचा। कर्ज़ लेने वाला शख्स तिजारत में पैसा लगाया करता था। उसने अपनी ज़रूरियात के मुताबिक ये रकम इस्तेमाल की और जब वापसी का वादा करीब आ गया तो उसने कोशिश करके वक्त मुअय्यन पर रकम फ़राहम कर ली। अब वो दरिया के किनारे आया और देखने लगा कि अगर कोई कश्ती उसे सवार कर ले तो वह अपने मोहसिन तक पहुंचकर उसको ये ख़तीर रकम अपने हाथ से वापस करे।
اس نے کافی دیر انتظار کیا مگر اسے کوئی سواری نہ مل سکی۔ بالآخر اس نے ایک ترکیب سوچی اور ایک موٹی لکڑی لے کر اسے اندر سے کھوکھلا کیا اور اس میں 1000 دینار سونا ڈال کر اس کا منہ بند کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ دریا کے کنارے کھڑا ہو کر کہنے لگا، اللہم تسلفت عن فلان، یا اللہ میں نے فلاں شخص سے قرض لیا تھا، فسألنی الشہید وسألنی الکفیل، اس نے مجھ سے گواہ اور ضامن طلب کیا تھا، فرضی بکا وانی جہدت ان ارد الیہ ما استطعت، اے اللہ وہ آپ کی گواہی اور آپ کی ضمانت پر مطمئن ہو گیا تھا تو میں نے مقدور بھر کوشش کی کہ اس کی امانت پہنچا دوں۔ اللہم اد حمالتک، اے اللہ آپ اپنی ضمانت پوری کر دیجئے۔ ایک روایت میں اس طرح آتا ہے کہ اس نے دیناروں کے ساتھ اپنے محسن کی طرف ایک خط بھی لکھ کر لکڑی کے سوراخ میں ڈال دیا۔ اس نے لکھا، میرے بھائی، میں نے مقرر تاریخ کو آپ کے پاس آنے کی کوشش کی مگر کامیاب نہ ہو سکا۔ میں یہ لکڑی رقم سمیت اپنے ضامن کے سپرد کر رہا ہوں، اب یہ ضامن کا کام ہے کہ وہ اس رقم کو بحفاظت آپ تک پہنچا دے۔ خط کو لکڑی میں ڈال کر اس نے وہ لکڑی دریا میں بہا دی۔ اتفاق سے پانی کا بہاؤ بھی اسی طرف تھا جس طرف اس کے قرض خواہ کا شہر تھا۔ وہ لکڑی کو دریا کے سپرد کر کے دعائیں کرتا ہوا گھر واپس لوٹ آیا کہ میرے مولا، اس شخص کی امانت اس کو پہنچا دینا، آپ تو ہر چیز پر قدرت رکھنے والے ہیں۔ ادھر قرض دینے والا شخص مقررہ تاریخ کو دریا کے کنارے پر آیا اور دیکھنے لگا کہ کوئی کشتی مسافروں کو لے کر آ رہی ہو تو اس میں میرا مقروض شخص بھی سفر کر کے آ رہا ہوگا اور میں اس سے اپنی رقم وصول کر لوں گا۔ وہ کافی دیر انتظار کرتا رہا مگر وہاں کسی کشتی کو آنا تھا، نہ آئی۔ جب وہ مایوس ہو کر واپس جانے لگا تو اس نے دیکھا کہ ایک موٹی لکڑی دریا میں تیرتی ہوئی اس کی طرف آ رہی تھی۔ اللہ نے دریا کے پانی کو حکم دیا اور اس نے وہ لکڑی دریا کے کنارے پر پھینک دی۔ اس شخص نے وہ لکڑی پکڑ لی کہ چلو خالی ہاتھ گھر جانے سے بہتر ہے کہ گھر جا کر اس سے آگ جلا کر 1-2 روز کھانا پکائیں گے۔ گھر پہنچ کر اس نے لکڑی کو کلہاڑے سے پھاڑنا شروع کیا تو اس میں سے دینار اچھل اچھل کر باہر گرنے لگے۔ اس نے جلدی سے دینار جمع کیے اور خط بھی نکال لیا۔ خط کو پڑھا اور دیناروں کو گنا تو پورے 1000 تھے۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ دینار اس کے مقروض نے لکڑی میں ڈال کر دریا کے سپرد کر دیے تھے۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا اور رقم بھیجنے والے کو دین اور دنیا کی بھلائی کی دعائیں دی۔ ادھر مقروض شخص نے باوجود اس کے کہ رقم دریا کے سپرد کر دی تھی مگر اسے برابر فکر لگی ہوئی تھی کہ معلوم نہیں وہ رقم متعلقہ شخص تک پہنچی یا کسی اور کے ہاتھ لگ گئی۔ ناظرین کرام، وہ کوئی فون اور نیٹ کا زمانہ تو تھا نہیں کہ خبریں جلدی سے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ جاتیں۔ اس دور میں خود جا کر یا کسی پیغام رساں کے ذریعے ہی خبر معلوم کی جا سکتی تھی۔ وہ چند روز بعد مزید 1000 دینار لے کر کشتی پر بیٹھا اور اس شخص کے پاس پہنچا اور کہا، میرے بھائی، میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھ پر اعتماد کیا اور اللہ کو گواہ اور ضامن بنا کر مجھے رقم ادھار دے دی۔ وہ 1000 دینار تو میں نے اپنے ضامن کے حوالے کر دیے تھے اور آپ کے لیے 1000 دینار میں اور لے کر آیا ہوں، آپ مجھ سے یہ رقم وصول کر لیں۔ اس نے کہا، میں اس وقت تک رقم وصول نہیں کروں گا جب تک آپ یہ نہ بتائیں کہ آپ نے 1000 دینار کفیل کے حوالے کیسے کیے۔ اس نے ساری تفصیل بتائی تو قرض خواہ نے کہا، یہ رقم سنبھال کر رکھیں اور اپنے کسی کام میں لگائیں۔ آپ نے جو رقم مجھ سے لی تھی وہ مجھے وصول ہو چکی ہے۔ جس دن آپ کی طرف سے ادائیگی کا وعدہ تھا اس روز میں دریا کے کنارے گیا اور مجھے ایک لکڑی پانی پر تیرتی ہوئی نظر آئی۔ میں نے وہ لکڑی اٹھا لی اور گھر آ کر اسے پھاڑا تو اس میں پورے 1000 دینار نکل آئے۔ میں سمجھ گیا کہ یہ لکڑی آپ کی طرف سے بھیجی گئی تھی۔ اب میں آپ سے دوبارہ رقم لے لوں تو یہ ظلم ہوگا اور اللہ تعالیٰ ظالموں کا ساتھ نہیں دیتا۔ چنانچہ قرضہ ادا کرنے والے شخص نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ضمانت پوری کر دی اور اس کی ارسال کردہ امانت بحفاظت متعلقہ شخص تک پہنچا دی۔ اس طرح وہ خوشی خوشی اپنے شہر واپس چلا گیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جو اس حدیث کے راوی ہیں فرماتے ہیں، ہمارے درمیان یہ بحث چھڑ گئی، دونوں میں سے زیادہ اچھا اور امانت دار کون تھا، وہ جس نے بر وقت امانت کی ادائیگی کر دی یا وہ جس نے مال وصول کر لینے کے بعد
دوبارہ مال لینے سے انکار کر دیا۔ ناظرین کرام، اللہ حافظ۔